वेलकम बैक नाज़रीन। अब हम बात करेंगे जो बड़ा एक अहम दौरा प्राइम मिनिस्टर और उनके काबीना के कुछ मेंबर चीन का दौरा करके आए और उस दौरे के नतीजे में एक बड़ा कॉम्प्रिहेंसिव 6 सफ़े की जॉइंट स्टेटमेंट पाकिस्तान चीन जॉइंट स्टेटमेंट आई। उस स्टेटमेंट के हवाले से जो सवालात उठे वो बड़े अहम सवालात थे, क्योंकि बात ये थी कि जब ये जा रहे थे प्राइम मिनिस्टर तो ये कहा जा रहा था कि जी मालूम नहीं क्या होगा इस ट्रिप के नतीजे में, और ये इसलिए कहा जा रहा था क्योंकि इस्लामाबाद में ये बार बार सवाल उठ रहा था और हम मगरबी जो सिफारतकार हैं, सिफारत खाने, वहाँ से ये सवाल किया जाता था कि पाकिस्तान किसके साथ होगा, चीन के साथ होगा या अमेरिका के साथ होगा। और डॉक्टर मलिया लोधी साहबा जैसे और भी लोग थे जो लिख रहे थे और कह रहे थे कि भाई ये तो बच्चेगाना चीज़ है, इसका तो सवाल ही पैदा नहीं होता, लेकिन फिर भी ये सवाल उठाया जा रहा था। और ये कि चीन और अमेरिका के दरमियान जब इतनी कशीदगी है तो इस कशीदगी में हाउ विल पाकिस्तान प्ले, पाकिस्तान क्या बहुत कॉशियसली खेलेगा, क्या करेगा। तो डॉक्टर मलिया लोधी हमारे साथ हैं, फॉर्मर एम्बेसडर रह चुके हैं अमेरिका में, यूएन में हमारी परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव थी, यूके की रह चुकी हैं हाई कमिश्नर। तो उनसे पूछते हैं कि इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ पाकिस्तान चाइना और पाकिस्तान और ये ख़ित्ता और पाकिस्तान ग्लोबली वो किस तरह देखते हैं ट्रिप को। वेलकम टू द शो डॉक्टर मलिया लोधी। तो बताइए, एनी सरप्राइजेज इन द आउटकम ऑफ दिस मीटिंग? नहीं नसीम, मेरा ख्याल है ये जो दौरा था ये बहुत ही कामयाब रहा। ये जो जॉइंट स्टेटमेंट इशू हुई जिसका आपने तस्करा किया, मैं समझती हूँ कि ये एक लैंडमार्क स्टेटमेंट है, इसलिए कि इससे और सोलिडिफाई होती है एक 70 साल पुरानी रिलेशनशिप जो कि एक स्ट्रेटेजिक रिलेशनशिप है। आपने जिक्र किया ग्लोबल एनवायरनमेंट का, मेरा ख्याल है उस पर भी मैं कुछ कहती चलूँ। ग्लोबल एनवायरनमेंट अगर आप देखें और इस विजिट को उस एनवायरनमेंट में डालें तो उसके 2-3 पहलू अहम हैं। पहले तो ये कि इस वक्त ईस्ट वेस्ट टेंशंस जो हैं वो बढ़ रही हैं, टेंशंस बिटवीन अमेरिका एंड द वेस्टर्न अलायंस एंड चाइना एंड टेंशंस बिटवीन द यूनाइटेड स्टेट्स एंड रशिया। दूसरी चीज़ ये जिसका आपने जिक्र किया कि अमेरिका और चीन का जो तनाव है उससे एक चैलेंज भी पैदा होता है पाकिस्तान के लिए कि पाकिस्तान किस तरह से नेविगेट करेगा बिटवीन और विद इन दीज टेंशंस। तीसरी चीज़ जो मैं समझती हूँ कि ग्लोबल एनवायरनमेंट में अहम है वो ये है कि इस वक्त हमारे खित्ते में भी अगर आप देखें और बियॉन्ड भी देखें तो रुझान जो है वो कुछ पार्ट्स की तरफ से यूनिलैटरलिज्म की तरफ है। तो इस हवाले से चीन और पाकिस्तान का जो जॉइंट स्टैंड है वो आपके सामने आ गया है जॉइंट स्टेटमेंट में भी, और मैं समझती हूँ कि मुज़ाकरात में भी। वो ये कि ये हम उस यानी कि आप कह सकते हैं उन मुमालिक के साथ खड़े हैं जो कि यूनिलैटरलिज्म को अपोज करते हैं, यूनिलैटरल एक्शंस को अपोज करते हैं, और इसका तस्करा जॉइंट स्टेटमेंट में भी है। तो स्टेटमेंट इटसेल्फ वाइड रेंजिंग, जैसे आपने कहा कॉम्प्रिहेंसिव, और इसमें हर पहलू कवर किया गया है। डिफेंस है, इकोनॉमिक है, सीपैक है, एजुकेशन है, स्टूडेंट्स है, पीपल टू पीपल है। और सबसे अहम चीज़ ये है कि दोनों ममालिक ने एक दूसरे के जो कोर कंसर्न्स हैं उनको ना सिर्फ एक्नॉलेज किया बल्कि सपोर्ट और हिमायत भी उन्होंने उसका भी इजहार किया। पाकिस्तान के लिए ज़ाहिर है ऑक्यूपाइड जम्मू एंड कश्मीर अहम, उस पर चीन ने जो कहा है इस जॉइंट स्टेटमेंट में वो यही है कि उन्होंने हिमायत दी और एक पीसफुल सोल्यूशन की बात की है, और ज़रूरत भी उन्होंने कहा है कि जी ज़रूरत इस बात की है कि होना चाहिए पीसफुल सोल्यूशन। और दूसरी तरफ अगर आप देखें कि चीन के जो कोर कंसर्न्स हैं वो है साउथ चाइना सी, ताइवान, जो सिचुएशन है सिनकियांग में, हांगकांग, तो उसमें पाकिस्तान ने अपनी भरपूर हिमायत का भी इजहार किया है इस जॉइंट स्टेटमेंट में। तो ये बड़ी खुशाइंद बात है कि इस वक्त जबकि सीपैक अपने सेकंड फेज में दाखिल हो रहा है तो दोनों ममालिक के लीडरान की तरफ से इतनी स्ट्रॉन्ग डिक्लेरेशन ऑफ सॉलिडारिटी, मैं समझती हूँ कि दिस इज़ वेरी पॉजिटिव डेवलपमेंट। जी, यकीनी तौर पे ये बहुत अहम है। और ये जो पाकिस्तान में बात होती है कि जियो इकोनॉमिक्स का दौर है, अगर हम इस रिलेशनशिप को देखें तो जियो इकोनॉमिक्स तो यकीनन एक जियो पॉलिटिकल जियो स्ट्रेटेजिक कॉन्टेक्स्ट में होती है। और अभी आप सुन रहे थे नाज़रीन डॉक्टर मलिया लोधी, जियो स्ट्रेटेजिक जो कॉन्टेक्स्ट है
جس میں کہ یہ ریلیشنشپ آگے پنپنے پائے گی، اس پہ وہ بڑی اہم بات کہہ رہی ہیں. وہ کہہ رہی ہیں کہ جو جیو اسٹریٹجک اس وقت سچویشن ہے اس میں پاکستان اور چین مل کر ساتھ آگے بڑھنے کا انہوں نے اعادہ کیا، اور یہ بڑا اہم ہے. بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد ڈاکٹر لودھی کے پاس واپس آئیں گے اور بات کریں گے کہ اس سب کے نتیجے میں پاکستان اور ہندوستان پر کیا اثر ہوگا، پاکستان افغانستان پر کیا ہوگا، پاکستان اور امریکہ پہ. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین، ہم بات کر رہے ہیں ڈاکٹر ملیہ لودھی صاحبہ سے، جو پاکستان چین کا جوائنٹ سٹیٹمنٹ آیا ہے اور جو میٹنگز ہوئی ہیں چین میں ان کے حوالے سے. تو ڈاکٹر صاحبہ یہ بتائیے گا کہ آپ نے جیو اسٹریٹجک تو بڑی کلیئرلی ایکسپلین کیا کہ ایک کامن پوزیشن پہ آ کے کھڑے ہیں. تو اب یہ جو کامن پوزیشن پہ آ کے کھڑے ہیں تو اس کے نتیجے میں فار ایگزامپل پاکستان انڈیا کے تعلقات پہ کیا امپیکٹ ہوتا ہے؟ میں نہیں سمجھتی کہ ہندوستان میں کوئی حیرانگی ہوگی اس سٹیٹمنٹ میں. پاکستان چین تعلقات کوئی بریکنگ نیوز تو نہیں ہے، ہمیشہ سے دے ور اسٹرانگ، اور اب آپ کہہ سکتے ہیں کہ دے آر اسٹرانگر. تو میں نہیں سمجھتی کہ وہاں پر کوئی حیرانگی ہوگی. لیکن یہ ضرور ہے کہ ہم دیکھ اب یہ رہے ہیں کہ اس خطے میں ایک طرف پاکستان اور چین کے تعلقات اور منظم ہوتے جا رہے ہیں، اور دوسری طرف امریکہ کا جو پارٹنر آپ کہہ لیجئے آف چوائس اس خطے میں ہے وہ ہندوستان ہے. جی آئی وازنٹ سیئنگ کہ کوئی بریکنگ نیوز ہوگا یا دیر از اے سرپرائز فیکٹر. آئی ایم سیئنگ کہ پاکستان انڈیا کے تعلقات ہیں، ان تعلقات میں اسٹرانگر پاکستان چائنا ریلیشن شپ، اس کا پاکستان کو انڈیا کے ساتھ نیگوشیٹ کرنے میں کیا امپیکٹ ہوگا. دیٹ از دا کوشچن. یو آر رائٹ، دیر از نو بریکنگ نیوز نیچرلی. نہیں دیکھیں، نیگوسیشن تو کوئی ہے ہی نہیں نا اس وقت. جب ڈائلاگ ہی کوئی نہیں ہے پاکستان اور ہندوستان کے درمیان، تو پھر یہ ایک طرح سے سوال آپ کا قبل از وقت ہو جاتا ہے نا. تو ظاہر ہے جتنی زیادہ پاکستان کی کو ڈپلومیٹک حمایت ملتی ہے نہ صرف چین سے اور ممالک سے، تو اس سے ظاہر ہے پاکستان کی پوزیشن جو ہے it does become stronger. Yeah, so even if you are not talking to India, we have a greater confidence is what I mean. جی کانفیڈنس تو ویسے ہی ہمیں ہونی چاہیے، صرف یہ ضروری نہیں ہے کہ کسی کی حمایت پہ ہماری I think degrees کا فرق ہو جاتا ہے. جی میرا خیال ہے جو اصل سوال ہے وہ تو یہی ہے کہ جو امریکہ اور ہندوستان کے درمیان جو تعلقات ہیں اس کا کیا اثر پڑ رہا ہے ہمارے خطے میں. اور آگے دیکھتے اگر ہے تو امریکہ کی جو جس کو وہ کہتے ہیں ہماری انڈو ایشیا پالیسی، انڈو پیسیفک پالیسی رادر، اس کا نتیجہ کیا نکلے گا. اور آیا بیکاز چائنا ظاہر ہے وہ اینٹی چائنا ہے، وہ ساری پالیسی اینٹی چائنا ہے. تو جہاں تک پاکستان کا تعلق ہے یہ تو کلیئر ہے نسیم کہ پاکستان تو کسی قسم کی اینٹی چائنا کوئلیشن یا اینٹی چائنا فرنٹ میں شامل نہیں ہوگا. ہندوستان ہے اس فرنٹ میں شامل بیکاز وہ ایک اہم ستون ہے امریکہ کی انڈو پیسیفک پالیسی کا. لیکن ہندوستان بھی گریز کر رہا ہے کہ وہ بہت ایکسپلیسٹلی اینٹی چائنا نہ ہو، اس لیے کہ ہندوستان کے اپنے بھی آپ کو پتہ ہے ٹریڈ اور معاشی تعلقات بہت وسیع پیمانے پہ ہیں چین کے ساتھ. جی بالکل، دیٹ از ٹرو. اور پاکستان اور افغانستان کے جہاں تک تعلقات ہیں وہ اپنی جگہ ہیں، اور جو افغانستان چین کے تعلقات ہیں وہاں بھی there seems to be an overlap. تو that too is a plus I think in the context of the region. اور یہ اس سب کا جو واشنگٹن جس طریقے سے دیکھ رہا ہے ان تعلقات کو، again certainly not breaking news but I'm sure must be watched very closely in Washington. آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ جو جوائنٹ اسٹیٹمنٹ آیا will that have any impact in the way the US is looking at Pakistan right now یا نہیں؟ دیکھیں امریکہ نے حال ہی میں یہ کہا ہے کہ وہ نہیں چاہتا کہ پاکستان یا کوئی اور ملک چوز کرے بٹوین چائنا اینڈ امریکہ. جی لیکن یہ کہنا آسان ہوتا ہے لیکن اصلی جو اسٹریٹجی ہوتی ہے وہ مختلف ہوتی ہے. کہنے کے لیے تو یہ انہوں نے کہہ دیا، لیکن جو زمینی حقائق ہیں اس سے تو ہم یہی کنکلوڈ کرتے ہیں کہ امریکہ کے لیے ظاہر ہے
پاکستان کا اتنا کلوز جو ہے ریلیشن شپ چین کے ساتھ، اس سے ظاہر ہے وہ حاوی تو ہوگا پاکستان امریکہ تعلقات پہ. پاکستان کی کوشش تو یہی ہے کہ جی دونوں ممالک سے تعلقات جو ہیں وہ اسٹیبل ہوں اور اچھے ہوں، لیکن پاکستان کو بھی ایک اس زمینی حقائق کو تسلیم کرنا پڑے گا کہ جب امریکہ کا سب سے بڑا فارن پالیسی ایشو اس وقت ہے چائنا کو کس طرح سے کنٹین کرنا ہے، اور وہ بھی صرف چائنا نہیں مگر اس کو کاؤنٹر کرنا ہے، کنٹین کرنا ہے، بلاک کرنا ہے، تو ظاہر ہے اس کا تو وہ تو پھر اثر انداز ہوگا ہمارے تعلقات میں. لیکن یہ بھی ضروری ہے میں سمجھتی ہوں کہنا اور سمجھنا کہ پاکستان نے ایک اسٹریٹجک چوائس کی ہے، ٹھیک، اور پاکستان کی اسٹریٹجک چوائس چائنا ہے. بے شک وہ زیرو سم گیم نہیں دیکھتا اس کو، یعنی کہ زیرو سم ویو نہیں ہے پاکستان کا کہ چین کے ساتھ تعلقات امریکہ کے ساتھ بہت خراب ہوں، لیکن اس کا ایفیکٹ یہ ہو سکتا ہے. تو اہم بات ہے کہ اسٹریٹجک چوائس ہے پاکستان کی، بٹ پاکستان ڈز ناٹ لک ایٹ اٹ ایز اے زیرو سم گیم، لیکن امپیکٹ ہو سکتا ہے اس کا. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب ہم سے بات کرنے کا. ناظرین اسی کا پروگرام ختم کرتے ہیں. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.